بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، چلیے ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں، لیکن ویڈیو سب سے پہلے گزارش ہے، پلیز اس ویڈیو کو پورا دیکھیں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر نئے ویڈیو کے اپڈیٹس آپ کو بر وقت مل جائے۔ تدوین قرآن، قرآن مجید کی تدوین کے زمن میں یہ بات بالکل واضح اور درست ہے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں مکمل ہو گئی تھی۔ کسی شعر کا ریو ان کی غزلوں اور قصائد پر مشتمل ہوتا ہے، لیکن قرآن مجید اللہ کا کلام ہے اور اس کی بھی تدوین ہوئی ہے، یہ بھی ایک دیوانی کی شکل میں ہے، اس کو بھی جمع کیا گیا ہے۔ اسی طرح جمع و تدوین قرآن مجید اپنی جگہ پر بہت اہم موضوع ہے، اس کے بارے میں خاص معلومات ہمارے ذہنوں میں ہر وقت متحضر ذہنی چاہیے دینی چاہیے، کیونکہ یہ عام طور پر اہل تشبیہ کے حوالے سے ہمارے ہاں جو چیزیں مشہور ہیں، واللہ اللہ علم و حقیقت پر مبنی ہے، یا محض محافظین کا پروپیگنڈا ہے کہ ان کی عبادت کی وجہ سے لوگوں کے ذہنوں میں شکوک و شبہات پیدا ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے وہ کبھی بڑے حلقے کے اندر پھیلے ہیں۔ ہمارے ہاں جمع کے حدبے سے جو مرتب کیے گئے ہیں وہ عام خطیب پڑھتے ہیں، ان میں بھی ایسے خطیب یعنی ایسے الفاظ آ گئے ہیں کہ جو بہت بڑے بڑے معالجوں کے بنیاد بن گئے ہیں۔ اسی طرح ہو سکتا ہے کہ کسی دشمن کے اسلام نے کسی باطنی نے یا کسی عالی قسم کے رافضی نے یہ الفاظ شامل کر دیے ہو، بظاہر تعریف ہو رہی ہو، مگر حقیقت میں وہ تنفیس ہو رہی ہے اور دین کی جڑ کاٹی جا رہی ہے۔ اس کی مثال بھی اس تدوین کے ذیل میں آئے گی۔ صدق اللہ العظیم۔